एप्पल का मलाला यूसुफजई की टीवी प्रोडक्शन कंपनी से मुआहदा। नोबेल अमन इनाम याफ्ता पाकिस्तानी कारकुन मलाला यूसुफजई ने अमरीकी टेक्नोलॉजी कंपनी एप्पल से मुआहदे पर दस्तखत कर दिए हैं। वो एप्पल टीवी प्लस के लिए ख़वातीन और बच्चों से मुताल्लिक ड्रामे और दस्तावेजी फिल्में बनाएंगी। एप्पल की तरफ से जारी करदा एक बयान के मुताबिक ये मुआहदा फरीकैन के माबैन एक कई साला मुआहदा है, जिसके तहत मलाला की दुनिया भर में आम इंसानों को मुतासर करने की सलाहियत इस्तेमाल करते हुए ऐसे ड्रामे, एनिमेशंस और दस्तावेजी फिल्मों के अलावा टेलीविज़न सीरीज भी तैयार की जाएंगी, जिनमें खास तौर पर ख़वातीन और बच्चों को दरपेश हालात और उनकी ज़रूरियात पर तवज्जो दी जाएगी। इस मुआहदे के हवाले से एप्पल ने अपने बयान में मलाला यूसुफजई की तरफ से इजहार तशक्कुर का हवाला देते हुए लिखा है कि इस वक्त 23 साला मलाला ने इस मौके पर कहा, मैं इस मौके के लिए शुक्रगुजार हूँ कि ख़वातीन, बच्चों, नौजवानों, मुसन्निफ़ीन और फ़नकारों की इस तरह मदद कर सकूँ कि उनके लिए इजहार भी मुमकिन हो सके कि वो दुनिया को किन नज़रों से देखते हैं। शुमाल मगरबी पाकिस्तान के देही इलाके में सिर्फ 10 बरस की उम्र में लड़कियों के लिए तालीम के हक़ की वकालत शुरू करने वाली मलाला यूसुफजई ने गुज़िश्ता 10 बरस बरतानिया की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से अपनी ग्रेजुएशन मुकम्मल कर ली थी। इसके बाद से वो अब तक लड़कियों और ख़वातीन के लिए डिजिटल एप्लीकेशन शुरू करने के अलावा अपनी एक टेलीविज़न प्रोडक्शन कंपनी भी कायम कर चुकी हैं और एप्पल ने यह मुआहदा इस कंपनी से किया है। नई पार्टी के क़याम के मसले पर शर्मिला की राजशेखर रेड्डी के हामियों से मुशावरत। तेलंगाना में अपनी नई सियासी जमात के जरिए सियासी इनिंग्स की शुरुआत करने का हाल ही में इशारा देने वाली मुत्तहिदा आंध्र प्रदेश के साबिक वजीर आला वाईएस राजशेखर रेड्डी की दुख्तर वाईएस शर्मिला, जिन्होंने तेलंगाना में इलाकाई जमात के आगाज के सिलसिले में पेशरफ्त की निशानदेही की थी, तेलंगाना के ज़िले वारी इजलास के हिस्से के तौर पर एक और ज़िले का अहाता किया है। वरंगल ज़िले से ताल्लुक़ रखने वाले उनके वालिद के हामियों के साथ एक इजलास मुनक़्क़िद करते हुए इस खसूस में तबादिले ख्याल किया। उनकी नई जमात के आगाज़ के इशारे के बाद रियासत की सियासत में नई हलचल महसूस की जा रही है। शर्मिला ने इस तेलुगु रियासत में अपने वालिद आन जहानी राजशेखर रेड्डी के राजना राज्यम की ज़रूरत को उजागर करते हुए मशावरत का दौर शुरू किया है। इसी के हिस्से के तौर पर उन्होंने तबादिले ख्याल किया। उन्होंने कहा कि वरंगल सकाफती दारुल हुकूमत है, रानी रुद्रमा देवी की पैदाइश यही हुई है। उन्होंने तेलंगाना को अलहदा रियासत का दर्जा दिलाने के लिए चलाई गई तहरीक के जहदकारों को याद किया। उन्होंने कहा कि उनके वालिद राजशेखर रेड्डी का वरंगल से गहरा ताल्लुक है। श्री राम सागर प्रोजेक्ट का 80% मुकम्मल करने का सेहरा वाईएस राजशेखर रेड्डी के सर जाता है। राजशेखर रेड्डी वरंगल शहर को आईटी शहर बनाना चाहते थे। राजशेखर रेड्डी अगर जिंदा होते तो वरंगल तरक्की की नई मनाजिल तय करता और वरंगल की काफ़ी तरक्की होती। उनके वालिद चाहते थे कि वरंगल आईटी शहर बने और उसको तरक्की की राह पर गामजन किया जाए। उन्होंने अफसोस का इजहार करते हुए कहा कि मरकज ने वरंगल में कोच फैक्ट्री कायम करने से इनकार कर दिया। शर्मिला आंध्र प्रदेश के मौजूदा वजीर आला वाईएस कांग्रेस पार्टी के सरबराह वाईएस जगन मोहन रेड्डी की बहन है। उर्दू एकेडमी में अदब से वाबस्ता अफराद को ही शामिल किया जाए। साहित्य अकेडमी अवार्ड याफ्ता नावल निगार रहमान अब्बास का वजीर आला उद्धव ठाकरे के नाम खुला खत। रियासत महाराष्ट्र के लोग खुशकिस्मत हैं कि आप रियासत के वजीर आला हैं। बहैसियत वजीर आला आपकी कारकर्दगी न सिर्फ रियासत बल्कि मुल्कगीर सतह पर तस्लीम की गई है। आप सेकुलरिज्म और आज़ादी ख्याल के महफिज के तौर पर उभरे हैं। कोरोना की वबा के दौरान भी आप फस्ताई नजरियात के खिलाफ सरगर्म रहे हैं। मोहतरम जनाब, मैं
ایک ناول نگار ہوں اور سیکولر اقدار پر یقین رکھتا ہوں، اس لیے میری گزارش ہے کہ مہاراشٹرا اسٹیٹ اردو اکیڈمی کی تشکیل نو کی جائے تاکہ سیکولر اقدار کی ترویج اور دفاع کیا جا سکے، لیکن یہ تب ہی ممکن ہے جب سیکریٹری، چیئرمین اور اکیڈمی کی ایگزیکٹو باڈی ادب سے وابستہ لوگوں پر مشتمل ہو۔ جناب، میری درخواست ہے کہ سیاست سے وابستہ افراد جنہیں ادب کی کوئی سمجھ نہیں، ایسے افراد کی اکیڈمی کا ممبر بننے کی حوصلہ شکنی کی جائے۔ اس کے علاوہ سخت گیر مذہبی تنظیموں سے وابستہ افراد یا ادب میں مذہبی یا مسلکی نظریات کو فروغ دینے والے افراد کو اکیڈمی میں ہرگز شامل نہ کیا جائے، کیونکہ یہ عمل آپ کی اور آپ کی ٹیم کی فسطائیت کے خلاف جاری لڑائی کے خلاف ہوگا، نیز ریاست میں روشن خیالی اور ادب کی مجموعی صورتحال کے لیے تباہ کن ہو سکتا ہے۔ مجھے یقین ہے آپ اس سنجیدہ موضوع پر توجہ فرمائیں گے۔ مکتوب ریاض من جانب کے واصف۔ سعودی وزارت تعلیم نے ڈاکٹر محمد فاروق بدیع الدین کو انٹرنیشنل انڈین پبلک اسکول ریاض کی انتظامی کمیٹی کا چیئرمین مقرر کیا ہے۔ یہ اسکول سفارت خانہ ہند ریاض کی زیر سرپرستی چلتا ہے۔ اسکول کے پرنسپل محمد عمران کے جاری کردہ صحافتی بیان کے مطابق وزارت تعلیم مملکت سعودی عرب نے آرڈر نمبر 76596 تاریخ 24 رجب المرجب 1442 کو یہ احکام جاری کیے۔ ڈاکٹر فاروق ولد بدیع الدین کا تعلق حیدرآباد سے ہے۔ انہوں نے عثمانیہ یونیورسٹی سے MBBS، علی گڑھ مسلم یونیورسٹی سے DCH ماہر امراض اطفال کیا اور MRCP آئرلینڈ سے کیا۔ وہ ریاض سعودی عرب میں سرکاری اسپتال میں خدمات انجام دیتے ہیں اور ریاض کی سماجی سرگرمیوں میں مصروف عمل رہتے ہیں۔ پروگرام لفظ شناسی ملاحظہ فرمائیں۔ ترتیب و پیشکش نادر خان سرگروہ۔ معزز سامعین، نادر خان سرگروہ آپ سے مخاطب ہے۔ آپ نے مشہور و معروف مزاح گو شاعر طالب خون میری کا نام تو سنا ہوگا۔ پیشے سے آرکیٹیکٹ تھے۔ ان کی ایک نظم ابلیس کا اعتراف انٹرنیٹ پر بہت شیئر کی جاتی ہے، لیکن افسوس کہ ان کے نام کے بغیر شیئر کی جاتی ہے۔ اس نظم کے آخر میں شیطان اپنی خواہش کا اظہار یوں کرتا ہے: سوچتا ہوں کہ اب انسان کو سجدہ کر لوں۔ اگر موقع ملا تو مستقبل میں یہ نظم ضرور پیش کروں گا، لیکن اب جو میں نظم آپ کے سامنے لے کر آیا ہوں اس کا عنوان ہے کھٹملوں کی فریاد۔ ایک دن ایک جونک سے کچھ کھٹملوں نے یہ کہا: دیجئے خالہ ہمیں بھی کوئی ایسا مشورہ، اب بجائے خون کوئی اور ہی شے پی سکیں، آدمی سے دور رہ کر ہم خوشی سے جی سکیں، کیونکہ اس میں خون اب کم کم ہی پایا جائے ہے، اب نہ چوسا جائے ہے اس کو نہ چاٹا جائے ہے، اس کی شریانوں میں یوں تو خون ملتا ہی نہیں، مل بھی جاتا ہے تو اس میں ذائقہ کچھ بھی نہیں، کون جانے کیا بلا کھانے لگا ہے آدمی، کس ملاوٹ کی غذا کھانے لگا ہے آدمی، ہم جو پیتے ہیں اسے خوں ماننا بیکار ہے، کیونکہ اس کا رنگ بھی پہچاننا دشوار ہے، اس میں سرخی سے زیادہ ہے سفیدی آج کل، خوں کی صورت ہو گئی ہے دودھ کی سی آج کل، ایک زمانہ تھا کہ ہم نے خوں کے دریا بھی پیے، آج گھنٹوں چوستے ہیں ایک قطرے کے لیے، کیا کہیں خالہ ہماری پیاس بجھتی ہی نہیں، اس سے پہلے یہ گرانی خون کی تھی ہی نہیں، اب حسینوں کی رگوں میں بھی لہو باقی نہیں، ان کی محفل میں بھی کوئی خوں بھرا ساقی نہیں، پہلے ان کا خون ہوا کرتا تھا مانند شراب، یوں مہکتا تھا رگوں میں جیسے گلشن میں گلاب، چوستے ہی ان کو اپنا بھی نکھرتا تھا شباب، ایک نئی کروٹ بدلتا تھا بدن میں اضطراب، بوئے خون سے مست ہو کر جھومنے لگتے تھے ہم، اپنی اپنی کھٹملی کو چومنے لگتے تھے ہم، ہو گئے ہیں آج کل وہ نوجوان بھی بدمزہ، جن کی شریانوں میں بہتی تھی کبھی جوئے طلا، جن کا خون پیتے ہی اکثر موج میں آتے تھے ہم، منہ لگاتے ہی جنہیں سرشار ہو جاتے تھے ہم،
اب انہی کو چوس کر بیمار پڑ جاتے ہیں ہم، سوکھ جاتے ہیں، سکڑ جاتے ہیں، سڑ جاتے ہیں ہم۔ اب کہاں تک ہم کریں اپنے غموں کا تذکرہ؟ کچھ دنوں پہلے ہمارے ساتھ ایسا بھی ہوا، پھوٹ نکلی تھی ہمارے جسم سے گانجے کی بو، پی لیا تھا بھول کر ہم نے جو ہپی کا لہو۔ کیا کہیں، کیا کیا بلا، کیا قہر ان کے خون میں ہے، ٹک 20 سے زیادہ زہر ان کے خون میں ہے۔ اپنی ساری چاشنی کھونے لگا ہے آدمی، ہائے کتنا بے مزہ ہونے لگا ہے آدمی۔ سن چکی جب کھٹملوں کی داستان تشنگی، ایک ادائے خون چکا سے جاؤں کی یہ کہنے لگی، آج تک تم نے پیا ہے صرف جنتا کا لہو، اب ذرا پی کر تو دیکھو ایک نیتا کا لہو۔ اب تو میرا بھی گزارا ہے انہی کے خون پر، کیا بتاؤں میں کہ اس میں ذائقہ ہے کس قدر۔ ان کا خون پی کر بہت مخمور ہو جاتی ہوں میں، عام جوکوں کے غموں سے دور ہو جاتی ہوں میں، منہ لگاتے ہی انہیں چالاک ہو جاتی ہوں میں، بے ضرورت ہی صحیح بے باک ہو جاتی ہوں میں۔ ان کی ہر شریان ہوتی ہے خزانہ خون کا، ایک ایک نیتا ہے گویا کارخانہ خون کا، کس قدر خوش ذائقہ ہوتا ہے ان سب کا لہو، بھوکی جنتا کا لہو بھی کچھ لہو ہے، آخ تھو۔ ایک بھی قطرہ کسی نیتا کا جو پا جائے گا، اس کو جنتا کے لہو کا بھی مزہ آ جائے گا۔